पंजाब में स्मॉग की शिद्दत में वाज़ेह कमी। कई शहरों में स्मॉग का इंडेक्स नीचे आ गया। लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 188 रिकॉर्ड किया गया। मुल्तान में फ़ज़ाई आलूदगी का मयार 193 रिकॉर्ड किया गया। इस्लामाबाद और पेशावर में बारिश के बाद स्मॉग में कमी। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट अलीमुल हसन ने कहा कि नॉर्थ वेस्ट से हवा चलने पर स्मॉग में कमी हुई। दिन के औकात में धूप और रात को मौसम सर्द होगा। अगले चंद रोज़ में स्मॉग ज़ाइल हो जाएगी। मेट्रोलॉजिस्ट अलीमुल हसन कहते हैं कि पहले ही पेशगोई कर चुके थे कि 17 से 18 नवंबर के दौरान हवा की समत तब्दील होगी। पहले हवा जनूब मशरिक़ से आ रही थी, अब हवा शिमाल मगरिब से आ रही है। ये पैटर्न अगले 4-5 रोज़ बरकरार रहेगा। रात का टेम्परेचर भी बदलेगा और स्मॉग ज़ाइल हो जाएगी। दिन में धूप और रात में मौसम सर्द हुआ करेगा। वो दुनिया न्यूज़ से खुसूसी बात कर रहे थे। नवंबर को जो हमारी डिस्कशन हुई थी वेदर सिस्टम के अप्रोच के हवाले से, उस दिन भी इस फैक्टर से आपको आगाह किया था कि ये 17 नवंबर से 18 नवंबर के दौरान जो है विंड डायरेक्शन चेंज होगी। हमारे पास विंड जो है ना वो उस वक्त साउथ ईस्ट से आ रही थी, तो अब जो है ना नॉर्थ वेस्ट से आ रही है और ये पैटर्न आगे 4-5 रोज जो है ना प्रीवेल करेगा। तो इंशाल्लाह जो है ना नाइट के टेम्परेचर डिक्रीज होंगे और ये स्मोक जो है ना इंशाल्लाह सबसाइड हो जाएगी ये 4-5 रोज के लिए। और इसी तरह दिन में सनी और रात में कोल्ड वेदर हुआ करेगा। मशरक़ी हवाओं की तब्दीली और मसनूई बारिश से लाहौर और मुल्हिका इलाकों में स्मॉग इंडेक्स में कमी। लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 247 पर आ गया। सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि तमाम इदारों के किरदार से पंजाब को स्मॉग से निजात दिलाने में मदद मिलेगी। डिटॉक्स पंजाब मुहिम से तमाम इलाकों में स्मॉग की सूरत हाल में बेहतरी होगी। लाहौर में स्मॉग से बचाव के लिए ऑपरेशन पूरी क़ुव्वत से जारी। लाहौर में धुआं फैलाने वाली बड़ी गाड़ियों, ट्रक और दीगर गाड़ियों के दाखिले पर बदस्तूर पाबंदी आयद है। 103 बड़ी गाड़ियों को लाहौर में दाखिल होने से रोक दिया गया। लाहौर में एंट्री पॉइंट्स पर गाड़ियों की पड़ताल का अमल 24 घंटे बिला तातुल जारी रहेगा। इसके अलावा मरियम औरंगज़ेब ये भी कहती हैं कि स्मॉग फैलाने वाले ज़राए के तदारुक के लिए कोशिशें जारी रखनी हैं। स्मॉग से बचाव के लिए हर शहरी का ताउन लाजमी है। मुश्किल फैसले अवाम की ज़िंदगी और सेहत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कर रहे हैं। नाज़रीन, भारत स्मॉग में सबसे आगे। दिल्ली 601 एयर क्वालिटी के साथ पहले नंबर पर। लाहौर का 188 एयर क्वालिटी के साथ दूसरा नंबर है, जबकि मशरक़ी हवाओं की तब्दीली के बाद मुल्हिका इलाकों में स्मॉग इंडेक्स में कमी आई। मज़ीद तफसील बता रहे हैं नुमाइंदा दुनिया न्यूज़ ज़ैन अली। ज़ैन, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, शहर लाहौर का जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो पिछले कई रोज़ से 700 से ऊपर जो है वो 700 से तजावज़ कर चुका था, जबकि आज जो है वो शहर लाहौर के एयर क्वालिटी इंडेक्स में काफ़ी बेहतरी देखने में आई है। और आज शहर लाहौर जो दुनिया के पहले नंबर पर रहता था, आज जो है वो दूसरे नंबर पर आ चुका है। जबकि पहले नंबर पर भारत का शहर दिल्ली, जिसका एयर क्वालिटी इंडेक्स 600 से जो है वो आज ऊपर रिकॉर्ड किया जा रहा है, जबकि आज लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स जो दुनिया के दूसरे नंबर पर है, उसका एयर क्वालिटी इंडेक्स 200 के करीब जो है वो रिकॉर्ड किया जा रहा है। मगरबी हवाओं का रुख जो है वो तब्दील हुआ है, जिसके बायस ये एयर क्वालिटी इंडेक्स में जो है वो बेहतरी देखने में आई है। पहले जो है वो मशरिक से मगरिब की तरफ हवाओं का रुख था, जिसके बाद शहर लाहौर में जो इंडिया से आने वाली हवा थी वो जो है वो स्मोक का बायस जो है वो बन रही थी। अब जो है वो रुख जो है वो चेंज हुआ है और अब शुमाल से जनूब जो है वो इसका हवाओं का रुख हुआ है, जिसके बाद शहर लाहौर के एयर क्वालिटी इंडेक्स में जो है वो बेहतरी देखने में आई। जबकि इसी के साथ साथ हुकूमत की जानिब से जो स्मोक तदारक के हवाले से इक़दाम किए गए हैं, जो लाहौर के दाखिली और ख़ारजी रास्तों पर ट्रैफिक पुलिस, महकमा माहौलियात समेत दीगर महकमों के हमरा मिलकर जो है वो टीमें तैनात की गई हैं। जो हैवी ट्रक की लाहौर में दाखिले पर मुकम्मल तौर पर पाबंदी आयद की गई है, जबकि इसी के साथ साथ जो ग्रीन लॉकडाउन है वो भी लगाया गया है। ग्रीन लॉकडाउन भी लगाया गया है, दीगर इक़दाम भी किए गए हैं। ज़ैन, अपडेट के लिए आपका बहुत शुक्रिया। लाहौर शहर में फ़ज़ाई आलूदगी बरकरार। स्मॉग के असरात से बच्चे, बूढ़े, बीमार अफराद समेत सेहतमंद अफराद भी शदीद मुतासिर हो रहे हैं। क्रिटिकल केयर हमजा का कहना है कि सांस में दुश्वारी के मरीज़ स्टीम ले, मास्क के इस्तेमाल के साथ अच्छी खुराक जिसमें विटामिन सी, फल, सब्जियाँ, ड्राई फ्रूट, यखनी के इस्तेमाल से क़ुव्वत मुदाफ़त को बेहतर करके वायरल इन्फेक्शन और स्मॉग के असरात से बचा जा सकता है। मज़ीद तफसील जान लेते हैं मोहम्मद बिलाल से। बिल्कुल, शहर में स्मॉग का राज बदस्तूर जारी है। लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स आज भी आलूदा
ترین اور بدترین ہے، جس کی وجہ سے چھوٹے بچے، بیمار افراد جبکہ صحت مند افراد بھی اس سے شدید متاثر ہو رہے ہیں، جس کی وجہ سے ہسپتالوں کے اندر جو مریض ہے اس میں 3 گنا اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ ڈاکٹر حمزہ جو کہ کرٹیکل کیئر کے ایکسپرٹ ہیں۔ ٹھیک ہے، جب بھی گھر سے باہر نکلیں، مارکیٹ جائیں، آپ اپنے ورک پلیس پہ جا رہے ہیں، ماسک جو ہے اس کو میک شیور کریں، کیونکہ بیکاز پریونشن از بیٹر دین کیور۔ آپ پریونشن کر لیں گے تو چیزیں خراب ہونے سے بچ جائیں گی۔ ہاں، جن کو سمٹمز آ رہے ہیں، ہاٹ بیوریجز، کعبہ، ان چیزوں کا استعمال کریں۔ ٹھیک ہے، فریش ویجیٹیبلس کے جوسز ہوتے ہیں، جیسے کیرٹ کا، آج کل کیرٹ موسم کی ہے تو کیرٹ کا جوس استعمال کرتے ہیں، وٹامن سی لے سکتے ہیں۔ یہ سب کیا کہتے ہیں، آپ کی امیونٹی کو بوسٹ کرتے ہیں۔ جی بالکل، جس طرح کہ آپ نے سنا جو طبی ماہرین کی جانب سے یہی بتا رہا ہے کہ اس وقت جو احتیاطی تدابیر ہیں، سب سے اہم ماسک ہے، پھر اس کے ساتھ ساتھ اچھی خوراک میں جو پھل، سبزیاں، یخنی، جو ڈرائی فروٹس ہیں اس کا استعمال کر کے جو اسموک کے اثرات ہیں، جو وائرل انفیکشن ہے، ان سے بچا جا سکتا ہے۔ جی، فضا میں آلودگی کی شرح برقرار ہو تو اس سے سنگین قسم کی بیماریاں پھیل سکتی ہیں۔ فضا میں موجود سلفیٹ اور کاربن مونو آکسائڈ کی بڑھتی ہوئی مقدار میں زمین پر بسنے والے انسانوں کے پھیپھڑوں اور دل کے نظام کے علاوہ جلد اور گلے کو متاثر بھی کر سکتی ہے۔ عمر رسیدہ افراد، عاملہ خواتین اور چھوٹے بچے کمزور مدافعتی نظام کی وجہ سے زیادہ متاثر ہو سکتے ہیں۔ اسموگ میں سانس لینے میں دشواری ہو سکتی ہے، خاص طور پر گہرے سانس لینا مشکل ہو سکتا ہے۔ اگر آپ دمے کے مریض ہیں تو اسموگ میں جانا آپ کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے۔ اسموگ سے سب سے زیادہ آنکھیں متاثر ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے ان میں جلن اور خارش کا احساس ہوتا ہے۔ خاص طور پر موٹر سائیکل سوار اور کھلے مقامات پر کام کرنے والے لوگ اس سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں۔ ایسے لوگ جنہیں پہلے سے سینے، پھیپھڑے یا دل کی بیماری ہو، ان کے لیے اسموگ مزید بیماریوں کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتی ہے۔ جیسے کہ ہر مسئلے کا کوئی نہ کوئی حل نکال لیا جاتا ہے، اسی طرح احتیاطی تدابیر اختیار کر کے اسموگ کے مضر اثرات سے محفوظ رہا جا سکتا ہے۔ اسموگ سے بچاؤ کے لیے ضروری ہے کہ گھر سے باہر نکلنے سے پہلے ماسک کا استعمال کریں، آنکھوں کے لیے چشمے کا استعمال ضرور کریں، کیونکہ اسموگ میں موجود گیسز کا مجموعہ آنکھوں کے مختلف امراض میں مبتلا کر سکتا ہے۔ تمباکو نوشی ترک کی جائے یا کم کر دیں، زیادہ سے زیادہ پانی پئیں اور چائے کا استعمال کریں۔ باہر سے گھر آنے کے بعد اپنے ہاتھ، چہرے اور جسم کے کھلے حصوں کو صابن سے دھوئیں۔ گھروں کی کھڑکیاں اور دروازے بند رکھیں۔ گاڑی چلاتے ہوئے گاڑی کی رفتار دھیمی رکھیں اور حد نگاہ کم ہونے پر فوگ لائٹس کا استعمال کیا جائے۔ بازاروں، گلیوں یا سڑکوں پر فالتو پھرنے سے گریز کریں۔ گھر کی صفائی جھاڑو کے بجائے گیلے کپڑے سے کریں۔ گھروں کے باہر پانی کا چھڑکاؤ کرتے رہیں۔ جنریٹرز اور زیادہ دھواں خارج کرنے والی گاڑیوں کو ٹھیک کرایا جانا چاہیے۔ عالمی ادارہ صحت سمیت دیگر اداروں کی مختلف تحقیقات میں یہ بتایا جا چکا ہے کہ اسموگ سے امراض قلب، پھیپھڑوں کی بیماریوں سمیت پھیپھڑوں کا کینسر اور فالج جیسے سنگین امراض بھی ہوتے ہیں۔ حکومت کے ساتھ ساتھ شہریوں کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ احتیاطی تدابیر اختیار کریں تاکہ موذی امراض سے محفوظ رہا جا سکے۔ دیگر خبریں شامل کریں گے۔ بیلاروس کے صدر 25 نومبر کو اسلام آباد پہنچیں گے۔ بیلاروس کے صدر وزیر اعظم شہباز شریف کی دعوت پر 2 روزہ دورے پر پاکستان آئیں گے۔ صدر بیلاروس صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقاتیں کریں گے، جبکہ زراعت، تجارت، سائنس، ٹیکنالوجی، صنعت اور ادویہ سازی کے شعبوں میں مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط ہوں گے۔ اور اس کے علاوہ پاکستان بیلاروس ٹریڈ روڈ میپ 2025 اور 27 پر دستخط کیے جانے کا بھی امکان ہے۔ ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتائیں کہ دونوں ممالک مشترکہ طور پر الیکٹرک وہیکل بسز کی پیداوار کے منصوبے کو حتمی شکل دینے پر غور بھی کریں گے۔ زرعی مشینری اور ٹریکٹرز کی تیاری کی صنعت میں تعاون کے فروغ پر بھی تبادلہ خیال ہوگا۔ ناظرین، ڈریپ کی پنجاب میں فروخت ہونے والی 7 جعلی ادویات کی نشاندہی۔ ڈریپ سے پنجاب میں دستیاب جعلی ادویات کا پروڈکٹ ریکارڈ الرٹ جاری کر دیا ہے، جبکہ ڈریپ الرٹ کے مطابق پنجاب ڈرگ کنٹرول ڈائریکٹوریٹ نے جعلی ادویات کی نشاندہی بھی کی ہے۔ اس پر مزید بات کرنے کے لیے اسلام آباد سے فوزیہ علی ہمیں جوائن کریں گی۔ فوزیہ، کیا بتایا جا رہا ہے ڈریپ کی جانب سے اس معاملے پر؟ جی بالکل، جو جعلی ادویات ہیں ان کے خلاف جو ہے وہ کریک ڈاؤن جاری ہے، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ ڈریپ نے پنجاب میں فروخت ہونے والی 7 جعلی ادویات کی نشاندہی کی ہے اور پروڈکٹ ریکال الرٹ جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے۔ پنجاب ڈرگ کنٹرول ڈائریکٹوریٹ نے جعلی ادویات کی نشاندہی کی ہے۔ پنجاب ڈرگ ٹیسٹنگ لیبز نے یہ جو 7 ادویات ہیں ان کو جعلی قرار دیا ہے، اور یہ جو متاثرہ ادویات ہیں یہ کراچی، لاہور، پشاور کی کمپنیز کی تیار کردہ ہیں، اور بتایا یہی جا رہا ہے کہ یہ معروف برانڈز کی امراض نسواں کے 4 ادویات کے 4 بیجز جو ہیں وہ جعلی ہیں۔ ان پنجاب میں دستیاب مرگی، سکون آور گولیوں کے 2 بیچ بھی جعلی ہیں۔ ڈریپ کے حکام کا یہی بتانا ہے۔ اس کے علاوہ یہی بتایا جا رہا ہے کہ جعلی ادویات کا جو معیار اور افادیت ہے اس میں یہ غیر واضح ہے، اور جعلی ادویات کے استعمال سے علاج جو ہے وہ متاثر ہو سکتا ہے۔ پنجاب کی مارکیٹ میں جعلی ادویات کی سپلائیز کی نشاندہی مزید کرنے کی بھی احکامات
اقدامات جاری کیے گئے ہیں اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ مارکیٹ سے جعلی ادویات کے خاتمے کو یقینی بنایا جائے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ فوزیہ اپڈیٹ کے لیے.